آگے جو کہہ رہے تھے پروفیشنل واٹس ایپ گروپ میں تمام ایجوکیشنل نیوز اینڈ اپڈیٹس روزانہ کی بنیاد پر شیئر کی جاتی ہیں، جن میں شامل ہیں یونیورسٹیز اور میڈیکل کالجز کے ایڈمیشنز، اینٹی ٹیسٹ، اسکالرشپس، آرمی، نیوی اور ایئر فورس کے جوائننگ پروگرامز، بورڈ ایگزامز اور تعلیم سے متعلق تمام اناؤنسمنٹس اور نوٹیفیکیشنز، جیسے کہ یو ایس ایس لاہور کی طرف سے ایم ڈی کیٹ میں آؤٹ آف سلیبس ایم سی کیو سے متعلق نوٹیفیکیشن، جی سی یونیورسٹی فیصلہ آباد کی طرف سے انڈر گریجویٹ کے پروگرامز کی پہلی میرٹ لسٹ، پرائم منسٹرز نیشنل انوویشن ایوارڈ میں اپلائی کرنے کی آخری تاریخ میں 30 نومبر تک توسیع، محمد میڈیکل ٹیکنیکل کالج میرپور خاص میں ایم بی بی ایس اور بی بی ایس کے ایڈمیشنز کی مکمل ڈیٹیل، اکرا یونیورسٹی اسلام آباد میں فارم کے پروگرام میں ایڈمیشنز اور وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین کی علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے وائس چانسلر کے طور پر تعینات، بختاور میر میڈیکل ٹیکنیکل کالج ملتان میں ایم بی بی ایس، بی ڈی ایس اور فارم کے ایڈمیشنز، اور یو ایس ایس لاہور کی طرف سے ایڈمیشنز کے لیے ڈاکومنٹس کی تیاری کا نوٹیفیکیشن، یونیورسٹی آف پشاور میں ڈپلوما پروگرامز کے داخلے اور پنجاب میں فرسٹ ایئر کا رزلٹ اناؤنس ہونے کے بعد تمام بورڈز کے رزلٹ وزٹس، ملتان میڈیکل ٹیکنیکل کالج ملتان میں ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس کے داخلے، نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد میں سپرنگ 2023 کے ایڈمیشن، 11 سال بچے کا سٹیون ہاکنگ اور البرٹ آئنسٹائن سے زیادہ آئی کیو رکھنے کا اعزاز، شفا کالج آف میڈیسن اسلام آباد میں ایم بی بی ایس کے ایڈمیشنز کی ڈیٹیل اور پی ایم سی کی طرف سے ایم ڈی کیٹ کے رزلٹ کا ممکنہ شیڈول، منسٹری آف ہیومن رائٹس اینڈ منارٹیز افیئرز کی طرف سے اسکالرشپ پروگرام اور پنجاب یونیورسٹی کالج آف فارمیسی میں فارم کے داخلے، ویسے تعلیم کے شعبے سے ریلیٹڈ تمام نیوز اپڈیٹس ہمارے پروفیشنل واٹس ایپ گروپ میں شیئر کی جاتی ہیں، جسے جوائن کرنے کی فیس پورے سال کے لیے صرف 300 روپے ہیں، گروپ جوائن کرنے کی تفصیل آپ سکرین پر اور ویڈیو ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں۔Assalamualaikum everyone. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پاکستان کے تمام گورنمنٹ سیکٹر کے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے لاسٹ ایئر کے کلوزنگ میرٹس، ان کے فی اسٹرکچر اور نمبر آف سیٹس سے ریلیٹڈ کمپلیٹ انفارمیشن شیئر کریں گے۔ یہ ویڈیو بنانے میں اور اس کا ڈیٹا اکیومولیٹ کرنے میں کافی دن لگ گئے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے تمام ہی صوبوں کے اور تمام جو گورنمنٹ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز ہیں ان سے ریلیٹڈ انفارمیشن کلیکٹ کی گئی ہے، اور انشاءاللہ اس ویڈیو سے آپ کو کافی حد تک اس سلسلے میں ضرور فائدہ ہوگا اگر آپ سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں۔ باقی اس سلسلے میں یہ بتاتا چلوں کہ اپنے طور پر پوری ایفرٹ کی گئی ہے کہ آپ کے ساتھ بالکل ایکوریٹ ڈیٹا ہی شیئر کیا جائے، لیکن کہیں نہ کہیں کلوزنگ میرٹس کے اندر کچھ پوائنٹس کا ڈفرینس ہو سکتا ہے، باقی کچھ جگہوں پر فی اسٹرکچر کا ڈیٹا اکوائر کرنے میں بھی کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا ہے، بعض جگہوں پر کچھ اندازتاً بھی چیزیں لکھی گئی ہیں وہ بھی میں ساتھ ساتھ ایکسپلین کر دوں گا، لیکن موسٹلی جو اس کے اندر انفارمیشن ہے وہ انشاءاللہ 100% ایکوریٹ ہی ہوگی۔ اور پھر ایسے تمام اسٹوڈنٹ جن کا اب ایف ایس سی کا رزلٹ آ چکا ہے، ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ بھی اناؤنس ہو گیا ہوا ہے، تو اس کے بعد اب آپ لوگوں نے اپنا ایگریگیٹ کیلکولیٹ کر لیا ہوگا، اگر نہیں کیا تو آپ لازمی طور پر اپنا ایگریگیٹ کیلکولیٹ کر لیں، جس میں میٹ فارمولا میں میٹرک کے 10% ویٹیج، ایف ایس سی کے کمپلیٹ مارکس کی 40% ویٹیج اور ایم ڈی کیٹ کی 50% ویٹیج شامل کی جائے گی، تو اس میٹ فارمولا کے مطابق اپنا ایگریگیٹ کیلکولیٹ کریں، اور اس کے بعد اس ویڈیو میں جو آپ کے ساتھ تمام سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے لاسٹ ایئر کے میرٹ شیئر کیے جا رہے ہیں تو ان کے ساتھ آپ کمپیئر کر لیں، تو اس سے آپ کو ایک کلیئر آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کا کسی سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میں ایم بی بی ایس یا بی ڈی ایس کے پروگرام میں ایڈمیشن ہونے کا چانس ہے یا نہیں۔ باقی فی اسٹرکچر سے ریلیٹڈ بھی آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ اگر آپ کا کسی سرکاری میڈیکل کالج میں ایڈمیشن ہو جاتا ہے تو ایسے کیس میں آپ کو پر اینم کتنی فی پے کرنی ہوگی، اور نو ڈاؤٹ یہ فیس پرائیویٹ سیکٹر کے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہے، انتہائی مناسب فیس میں اسٹوڈنٹس کسی بھی سرکاری میڈیکل کالج سے آسانی سے اپنا جو ہے وہ ڈگری پروگرام کمپلیٹ کر سکتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہر سال لاکھوں کے حساب سے اسٹوڈنٹس کمپیٹ کرتے ہیں کہ وہ سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میں ہی ایڈمیشن سیکیور کر سکیں۔ اور پورے پاکستان کے تمام صوبوں میں موجود سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کی بات کریں تو پورے پاکستان میں 48 سرکاری میڈیکل کالجز ہیں جہاں ایم بی بی ایس کا پروگرام آفر ہوتا ہے، اور ان تمام کالجز میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل نمبر آف سیٹس 8465 ہیں، جبکہ ڈینٹل کالجز کی بات کریں تو پورے پاکستان میں 18 سرکاری ڈینٹل کالجز ہیں اور ان میں بی ڈی ایس کی ٹوٹل سیٹیں 1217 ہیں۔ تو یہاں تمام گورنمنٹ میڈیکل کالجز کو پروونس وائز ارینج کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے پنجاب کی بات کریں تو علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 325 سیٹیں ہیں، پچھلے سال یہاں ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ 91.76% تھا، اور یہاں ایم بی بی ایس کے پروگرام کی پہلے سال کی فی تقریباً 18,000 روپے، دوسرے سال کی 15,000 اور تیسرے، چوتھے اور پانچویں سال کی بھی تقریباً 15,000 روپے کی رینج میں ہوتی ہے، اور ٹوٹل ایم بی بی ایس کی جو 5 سال کی فیس بنتی ہے یہ 80,850 روپے ہے۔ یاد رہے کہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز یو ایچ ایس لاہور کے پراسپیکٹس میں یہ فی اسٹرکچر مینشن کیا گیا ہے، بالکل ایز اٹ از آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، لیکن پچھلے سال جب ایڈمیشنز ہوئے تھے جن اسٹوڈنٹس کے سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں، تو ان میں سے زیادہ تر اسٹوڈنٹس کا فیڈ بیک یہ تھا کہ تھوڑی زیادہ فیس لی گئی تھی ان سے، بعض کالجز میں 25-30,000 ایون 35,000 روپے تک بھی پہلے سال کی فیس چارج کی گئی تھی، اور یہ جو فیس ہے یہ ہاسٹل کے علاوہ ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ ہاسٹل کی فیسلٹی لیتے ہیں تو ایسے کیس میں کچھ اضافی چارجز بھی ہوں گے، بہرحال اگر یہ 15-16-18,000 یا 20,000 یا 30,000 بھی ہوں تو کوئی اتنے زیادہ نہیں، اگر آپ اس کو پر منتھ کے ساتھ بھی اگر ایوریج دیکھیں تو یہ 2-3,000 روپے بنتے ہیں۔ اس کے بعد امیر الدین میڈیکل کالج لاہور میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 110 سیٹیں ہیں، پچھلے سال یہاں کلوزنگ میرٹ 90.9% تھا، اور ایم بی بی ایس کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 80,850 روپے۔ اس کے بعد ڈی جی خان میڈیکل کالج ڈیرہ غازی خان میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 120 سیٹیں ہیں، اور یہاں پنجاب کے تمام سرکاری میڈیکل کالجز میں پچھلے سال سب سے کم میرٹ تھا جو کہ 89.93% تھا، اور اگین یہاں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل فیس 80,850 روپے ہے۔ اس کے بعد فاطمہ جناح میڈیکل کالج فار ویمن لاہور جہاں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 300 سیٹیں ہیں، یہ کالج صرف فیمیلز کے لیے ہے اور صرف فیمیل کینڈیڈیٹس ہی یہاں ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں، لاسٹ ایئر ایم بی بی ایس کا میرٹ 90.45% تھا۔ اس کے بعد گوجرانوالا میڈیکل کالج میں 120 ایم بی بی ایس کی سیٹیں ہیں اور لاسٹ ایئر ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ 90.21% تھا۔ خواجہ محمد صفدر میڈیکل کالج سیالکوٹ میں ایم بی بی ایس کی 120 سیٹیں ہیں اور پچھلے سال ایم بی بی ایس کا میرٹ 90.07% تھا۔ کنگ
پرائیویٹ میڈیکل کالج لاہور میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 325 سیٹیں ہیں اور یہاں لاسٹ ایئر ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ 92.52% تھا اور یہاں تک کہ تمام سرکاری کالجز میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل فیس 80,850 روپے ہے. اس کے بعد نواز شریف میڈیکل کالج گجرات میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 61 سیٹس ہیں اور لاسٹ ایئر یہاں کلوزنگ میرٹ 89.95% تھا. نواز شریف میڈیکل کالج کا فیس اسٹرکچر باقی سرکاری میڈیکل کالجز کی نسبت تھوڑا زیادہ ہے. یہاں پہلے سال کی ایم بی بی ایس کی فیس 67,578 روپیز ہے جبکہ باقی سالوں کی 63,696 روپے ہے اور اس طرح ایم بی بی ایس کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 322,362 روپے بنتی ہے. اس کے بعد نشتر میڈیکل کالج ملتان میں ایم بی بی ایس کی 300 سیٹیں ہیں. یہاں پچھلے سال ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ 90.87% تھا اور ایم بی بی ایس کی ٹوٹل فیس 80,850 روپے. پنجاب میڈیکل کالج فیصل آباد میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 300 سیٹیں ہیں. لاسٹ ایئر میرٹ 90.35% تھا اور ایم بی بی ایس کی ٹوٹل فیس 80,850 روپے ہیں. اس کے بعد قائد اعظم میڈیکل کالج بہاول پور میں ایم بی بی ایس کی 325 سیٹیں ہیں. لاسٹ ایئر کا میرٹ 90.14% تھا. راول پنڈی میڈیکل کالج راول پنڈی میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 350 سیٹیں ہیں اور لاسٹ ایئر کا کلوزنگ میرٹ 90.38% تھا. ساہیوال میڈیکل کالج میں ایم بی بی ایس کی 120 سیٹیں ہیں اور کلوزنگ میرٹ 90.05%. سرگودا میڈیکل کالج سرگودا میں ایم بی بی ایس کی 120 سیٹیں ہیں. لاسٹ ایئر کا میرٹ 89.96% تھا اور سرگودا میڈیکل کالج کی فیس دوسرے سرکاری میڈیکل کالج کی نسبت تھوڑی زیادہ ہے. پہلے سال یہاں ایم بی بی ایس کی فیس 84,770 روپے جبکہ باقی سالوں کی تقریباً 73,000 روپے کی رینج میں ہے اور یہاں ایم بی بی ایس کے 5 ایئر پروگرام کی ٹوٹل فیس 379,550 روپے ہیں. اس کے بعد سروسز انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز لاہور میں ایم بی بی ایس کے پروگرام کی ٹوٹل 220 سیٹیں ہیں اور لاسٹ ایئر کا میرٹ 91.31% تھا. اور شیخ زید میڈیکل کالج رحیم یار خان میں ایم بی بی ایس کی 160 سیٹیں اور کلوزنگ میرٹ 89.94% تھا. اس کے بعد آرمی میڈیکل کالج راول پنڈی میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 204 سیٹیں ہیں جو کہ مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈیڈ ہیں جن میں نمز کیڈیٹ، پیئنگ کیڈیٹس اور میڈیکل کیڈیٹ شامل ہیں. پچھلے سال یہاں ایم بی بی ایس کا میرٹ 90.05% تھا اور یہاں ایم بی بی ایس کے پروگرام کے پہلے سال کی ٹیوشن فی تقریباً 2.5 لاکھ روپے کے قریب ہے. آرمی میڈیکل کالج کے ایم بی بی ایس کے فیس اسٹرکچر کی بات کریں تو آج سے 1-2 سال پہلے نمز کے آفیشیل ویب سائٹ پر آرمی میڈیکل کالج کے ایم بی بی ایس کا فیس اسٹرکچر دیا گیا تھا جو کہ 2,20,000 روپے ایک سال کی ٹیوشن فی تھی. اب اس میں 1-2 سالوں میں ممکن ہے تھوڑا اضافہ ہوا ہو لیکن باقی اس میں ایڈمیشن چارجز اور ادر ایکسپینڈیچرز ملانے کے بعد اندازہ ہے کہ پہلے سال کی فیس تقریباً 2.5 سے 3.25 لاکھ روپے کے قریب ہوگی جبکہ باقی سالوں میں آپ نے صرف ٹیوشن فی ہی پے کرنی ہوتی ہے جو کہ 2.25 سے 2.5 لاکھ روپے تک ہو سکتی ہے. لیکن اس میں ہاسٹل ایکسپینڈیچرز شامل نہیں ہیں اور اگر آپ ہاسٹل کی فیسلٹی لیتے ہیں تو ایسے کیس میں فیس اسٹرکچر میں اضافہ ہو جائے گا. اس کے بعد فیڈرل میڈیکل کالج اسلام آباد میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 100 سیٹیں ہیں. یہاں اوپن میرٹ کی سیٹس کا میرٹ 91.71% تھا جبکہ پنجاب کا میرٹ 91.64% تھا اور یہاں ایک سال کی ایم بی بی ایس کی ٹیوشن فی 24,000 روپے ہے. اس کے بعد شیخ خلیفہ بن زید النہیان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج لاہور میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 100 سیٹیں ہیں اور یاد رہے کہ آرمی میڈیکل کالج، فیڈرل میڈیکل کالج اسلام آباد اور شیخ خلیفہ بن زید النہیان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج لاہور میں پورے پاکستان سے اسٹوڈنٹس ایم بی بی ایس کے پروگرام میں ایڈمیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. شیخ خلیفہ بن زید میڈیکل کالج لاہور میں پچھلے سال اوپن میرٹ کی سیٹوں کا میرٹ 92.11% تھا، کے پی کے اسٹوڈنٹس کا 88.47% جبکہ پنجاب کا 91.16% تھا. تو اس طرح پنجاب بھر میں گورنمنٹ سیکٹر کے ٹوٹل 19 میڈیکل کالجز ہیں جہاں ایم بی بی ایس کے پروگرامز میں داخلے کیے جاتے ہیں اور یاد رہے کہ ان میں جو پہلے 16 سرکاری میڈیکل کالجز ہیں ان میں ایڈمیشنز یو ایچ ایس کے تھرو ہوتے ہیں. آرمی میڈیکل کالج میں ایڈمیشنز نمز کے تھرو کیے جاتے ہیں جبکہ فیڈرل میڈیکل کالج اور شیخ خلیفہ بن زید النہیان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں ایڈمیشن شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے تھرو ہوتے ہیں. اور ان تمام سرکاری میڈیکل کالجز میں ایڈمیشنز ایم ڈی کیٹ کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں لیکن صرف آرمی میڈیکل کالج میں ایڈمیشنز نمز کے اینٹی ٹیسٹ کی بنیاد پر ہوتے ہیں. اس کے بعد کے پی کے کے سرکاری میڈیکل کالجز کی بات کریں تو ایوب میڈیکل کالج ایبٹ آباد میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 270 سیٹیں ہیں. یہاں پچھلے سال ایم بی بی ایس کا کلوزنگ میرٹ 88% تھا اور پچھلے سال کے پی کے تمام سرکاری میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے فیس اسٹرکچر میں اضافہ کیا گیا اور ایک سال کی ٹوٹل فیس 50,000 روپے رکھی گئی ہے. اس طرح کینڈیڈیٹس کو ایم بی بی ایس کے تمام سالوں میں 50,000 روپے فی ادا کرنی ہوتی ہے اور ایم بی بی ایس کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 2,50,000 روپے بنتی ہے. اس کے بعد باچا خان میڈیکل کالج مردان میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 100 سیٹیں ہیں اور پچھلے سال کا میرٹ 87.61% تھا. بنو میڈیکل کالج میں ایم بی بی ایس کی 110 سیٹیں ہیں، لاسٹ ایئر کا میرٹ 86.9% تھا. گجو خان میڈیکل کالج سوابی میں ایم بی بی ایس کی 70 سیٹس ہیں، لاسٹ ایئر کا میرٹ 87.11%. گومل میڈیکل کالج ڈیرا اسماعیل خان میں ایم بی بی ایس کی 115 سیٹیں ہیں، پچھلے سال میرٹ 86.99% پہ کلوز ہوا تھا. خیبر میڈیکل کالج پشاور میں ایم بی بی ایس کی 275 سیٹیں ہیں، کلوزنگ میرٹ 88.75%. خیبر گرلز میڈیکل کالج پشاور میں 150 سیٹیں ہیں اور کلوزنگ میرٹ 87.57% ہے. کے ایم یو انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کوہاٹ کی 115 سیٹیں اور کلوزنگ میرٹ 86.75%.
نوشہرہ میڈیکل کالج کی ایم بی بی ایس کی 115 سیٹیں اور کلوزنگ میرٹ 87.18%, جبکہ سیدو میڈیکل کالج سیدو شریف میں ایم بی بی ایس کی 115 سیٹیں ہیں اور لاسٹ ایئر کا میرٹ 87.37% تھا. اس کے بعد سندھ کی بات کریں تو بلاول میڈیکل کالج جام شورو میں ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں اور یہاں میرٹ تقریباً 82 سے 85% کی رینج میں ہیں. اور یہاں یہ بات بتاتے چلیں کہ سندھ میں جتنے بھی گورنمنٹ سیکٹر کے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز ہیں تو یہاں کے جو میرٹس ہیں یہ ڈسٹرکٹ وائز ہوتے ہیں, چونکہ یہاں پر کوٹا سیٹس ہوتی ہیں اور ہر ڈسٹرکٹ کے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک فکس نمبر آف سیٹس ہوتی ہیں, تو ہر ڈسٹرکٹ کا الگ الگ کلوزنگ میرٹ ہوتا ہے. اب ہر میڈیکل کالج کے ہر ڈسٹرکٹ کا الگ الگ میرٹ یہاں شو نہیں کیا جا سکتا تھا, اس لیے آپ کو ایک رینج بتا دی ہے کہ ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس کا ڈفرنٹ میرٹ رہتا ہے, اور یہاں پر آپ لوگوں کو بتا دیا گیا کہ 82% سے 85% تک یہ ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس کا میرٹ رہ سکتا ہے, اور تمام ہی جو کالجز ہیں ان میں آپ کو کلوزنگ میرٹس کی ایک رینج بتائی گئی ہے. اور یہاں ایم بی بی ایس کی پہلے سال کی فیس 50,600 روپے, جبکہ باقی سالوں کی 31,900 روپے ہے, اور ایم بی بی ایس کے 5 ایئر کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 1,78,200 روپے بنتی ہے. اس کے بعد چانڈکا میڈیکل کالج لاڑکانہ میں ایم بی بی ایس کی ٹوٹل 250 سیٹیں ہیں, کلوزنگ میرٹ 84 سے 86% کی رینج میں ہے. ڈو میڈیکل کالج کراچی میں ایم بی بی ایس کی 350 سیٹیں ہیں, میرٹ 84 سے 87% کی رینج میں ہے. ڈو انٹرنیشنل میڈیکل کالج کراچی میں ایم بی بی ایس کی 150 سیٹیں ہیں, اور یہاں پر انٹرنیشنل کینڈیڈیٹس کو ایڈمیشن دیا جاتا ہے جن سے فیس ڈالرز میں وصول کی جاتی ہے, اور ایک سال کی فیس $12,000 یا اس سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے. گمبٹ میڈیکل کالج میں ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں, کلوزنگ میرٹ 82 سے 85% کی رینج میں تھا. غلام محمد مہر میڈیکل کالج سکھر میں ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں, کلوزنگ میرٹ 82 سے 86% کی رینج میں. کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کراچی میں 250 سیٹیں ہیں, اور یہاں کا فیس سٹرکچر تھوڑا زیادہ ہے. پہلے سال کی فیس 70,000 روپے ہے, جبکہ باقی سالوں کی 50,000 روپے, اور ایم بی بی ایس کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 2,70,000 روپے ہے. اس کے بعد لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز جام شورو میں ایم بی بی ایس کی 350 سیٹیں ہیں, پہلے سال کی فیس 50,600 روپے اور باقی سالوں کی 31,900 روپے ہے, اور ٹوٹل فیس 1,78,200 روپے ہیں. پیپلز یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز فار ویمن نواب شاہ کی 250 سیٹیں ہیں, شہید محترمہ بینظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری کراچی کی 100 ایم بی بی ایس کی سیٹیں ہیں, سندھ میڈیکل کالج کراچی کی 350, جبکہ خیرپور میڈیکل کالج خیرپور میرز میں ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں. اور خیال رہے کہ سندھ کے تمام سرکاری میڈیکل کالجز کے پچھلے سال کے کلوزنگ میرٹس میں تھوڑا بہت فرق ہو سکتا ہے, کیونکہ کافی حد تک آپ لوگوں کے ساتھ یہ جو کالجز کے میرٹس ہیں یہ ایکسپیکٹڈ شیئر کیے جا رہے ہیں. اس کے بعد آزاد جموں کشمیر میں آزاد جموں کشمیر میڈیکل کالج مظفرآباد میں ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں, اور یہاں بھی اگین جو میرٹس ہیں یہ ڈسٹرکٹ وائز کوٹا میں ڈیوائڈ کیے گئے ہوتے ہیں. آزاد جموں کشمیر میں جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں ان میں تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا الگ کوٹا فکس کیا گیا ہوتا ہے, اور ان کے میرٹس تقریباً 85 سے 89% کی رینج میں تھے. آزاد جموں کشمیر کے تمام سرکاری میڈیکل کالجز میں ایم بی بی ایس کی پر ایئر فیس تقریباً 35,000 روپے کی رینج میں ہے. اس کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو شہید میڈیکل کالج میرپور اور پونچھ میڈیکل کالج راولا کوٹ میں بھی ایم بی بی ایس کی 100 سیٹیں ہیں. اور بلوچستان کی بات کریں تو بولان میڈیکل کالج کوئٹہ میں ایم بی بی ایس کی 350 سیٹیں, جھلاواں میڈیکل کالج خوزدار کی 50, لورالائی میڈیکل کالج میں 50, اور مکران میڈیکل کالج کی بھی 50 سیٹیں ہیں. ان کے لاسٹ ایئر کے کلوزنگ میرٹس کا ریکارڈ اویلیبل نہیں ہے, تاہم یہاں پہلے سال کی ایم بی بی ایس کی فیس تقریباً 25,000 روپے کی رینج میں ہے. یعنی اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے کسی بھی سرکاری میڈیکل کالج میں اگر ایم بی بی ایس میں ایڈمیشن ہو جائے تو کوئی فیس اتنی زیادہ ہے نہیں, اور یہ ایزیلی افورڈیبل ہے. پھر بھی اگر ایڈمیشن ہونے کے بعد آپ فیس اسٹرکچر افورڈ نہ کر سکیں تو آپ لوگوں کو ڈفرنٹ اسکالرشپس وغیرہ دیے جاتے ہیں, جیسے کہ پیپ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا جا سکتا ہے, ساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ میں اپلائی کرنے کے لیے تمام اسٹوڈنٹس ایلیجیبل ہوتے ہیں. تو اگر آپ یہ فیس اسٹرکچر بھی افورڈ نہیں کر سکتے تو بھی آپ لوگوں کے پاس ڈفرنٹ میرٹ بیس اسکالرشپس اور فائنینشیل اسسٹنس پروگرامز اویلیبل ہوتے ہیں. آپ لوگوں نے صرف میرٹ پر پورا اترنا ہوتا ہے, ایڈمیشن سیکیور کرنا ہوتا ہے, اس کے بعد ان شاء اللہ یہ جو فائنینشیل میٹرز ہیں ان میں کہیں نہ کہیں آپ کو اکوموڈیٹ کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد پاکستان بھر کے ڈینٹل کالجز کی بات کریں تو سب سے پہلے پنجاب میں ڈی مونٹ مورنسی کالج آف ڈینٹسٹری لاہور, جہاں بی ڈی ایس کی ٹوٹل 110 سیٹیں ہیں, پچھلے سال یہاں میرٹ 89.84% تھا. یہاں بی ڈی ایس کے پہلے سال کی فیس 18,000 روپے, جبکہ باقی سالوں کی 15,000 روپے ہے, اور بی ڈی ایس کے 4 ایئر ڈگری پروگرام میں ٹوٹل فیس 65,000 روپے لگتی ہے. اس کے بعد ڈینٹل سیکشن آف پنجاب میڈیکل کالج فیصل آباد میں بی ڈی ایس کی 65 سیٹیں ہیں, اور پچھلے سال کا میرٹ 89.82% تھا. انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹسٹری نشتر میڈیکل کالج ملتان میں بی ڈی ایس کی 65 سیٹیں ہیں, اور لاسٹ ایئر کا میرٹ 89.83% تھا. اس کے بعد ڈینٹل سیکشن آف آرمی میڈیکل کالج راولپنڈی میں بی ڈی ایس کی 54 سیٹس ہیں, اور لاسٹ ایئر یہاں میرٹ 89.33% تھا, اور ایم بی بی ایس کی طرح یہاں بی ڈی ایس کی پہلے سال کی فیس بھی تقریباً 2.5 لاکھ روپے ہیں. اس کے بعد ایف ایم ڈی سی کا اسکول آف ڈینٹسٹری شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی اسلام آباد, جہاں بی ڈی ایس کی ٹوٹل 50 سیٹیں ہیں. یہاں پچھلے سال اوپن میرٹ کی سیٹوں کا کلوزنگ میرٹ 90.67% تھا, کے پی کے کا 87.79%, جبکہ پنجاب کا 90.96% تھا, اور بی ڈی ایس کی پہلے سال کی فیس تقریباً 24,000 روپے ہیں. اس کے بعد کے پی کے کی بات کریں تو باچا خان ڈینٹل کالج مردان میں 55 سیٹیں ہیں, یہاں ایک سال کی بی ڈی ایس کی فیس 50,000 روپے ہیں. ڈینٹل سیکشن آف ایوب میڈیکل کالج ایبٹ آباد کی 55 سیٹیں, خیبر کالج آف ڈینٹسٹری پشاور کی 100 بی ڈی ایس کی سیٹیں ہیں, کے ایم یو انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹل سائنسز کوہاٹ میں 59 سیٹس, اور سیدو ڈینٹل کالج سیدو شریف میں 50 سیٹیں ہیں. اور پچھلے سال
KPK کے تمام ڈینٹل کالجز میں سب سے کم کلوزنگ میرٹ KMU انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹل سائنسز میں تھا جو کہ 86.75% تھا. اس کے بعد سندھ کے ڈینٹل کالجز کی بات کریں تو بی بی آصفہ ڈینٹل کالج لاڑکانہ میں BDS کی 50 سیٹیں ہیں, کلوزنگ میرٹ 82 سے 85% کی رینج میں. پہلے سال کی فیس 50,600 روپے جبکہ باقی سالوں کی 31,900 روپے ہیں. ڈینٹل کالج آف ڈو انٹرنیشنل میڈیکل کالج کراچی میں BDS کی 50 سیٹیں ہیں, کلوزنگ میرٹ 85 سے 87%, جبکہ یہاں پہلے سال کی BDS کی فیس کافی زیادہ ہے جو کہ 6,82,500 روپے بنتی ہے جبکہ باقی سالوں کی 6,32,500 روپے ہیں, اور BDS کے پروگرام کی ٹوٹل فیس 25,80,000 روپے بنتی ہے. اس کے بعد ڈینٹل ڈپارٹمنٹ کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کراچی میں BDS کی ٹوٹل 100 سیٹیں ہیں. ڈاکٹر عشرت الباد انسٹیٹیوٹ آف اورل ہیلتھ سائنسز کراچی کی 100 سیٹیں, اور یہاں BDS کے پہلے سال کی فیس 1,84,200 روپے اور باقی سالوں کی 1,60,000 روپے ہے. فیکلٹی آف ڈینٹسٹری لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز جام شورو میں BDS کی 100 سیٹیں ہیں, اور یہاں BDS کے پہلے سال کی فیس 50,600 روپے ہے. سندھ انسٹیٹیوٹ آف اورل ہیلتھ سائنسز کراچی میں BDS کی 50 سیٹیں ہیں, پہلے سال کی فیس 1,72,000 روپے, باقی سالوں کی 1,50,000 روپے. ڈو ڈینٹل کالج کراچی میں پہلے سال کی BDS کی فیس 7,45,750 روپے جبکہ باقی سالوں کی 6,95,750 روپے ہیں, اور یہاں BDS کی ٹوٹل فیس 28,33,000 روپے ہے. اور ڈینٹل سیکشن بولان میڈیکل کالج کوئٹہ میں BDS کی ٹوٹل 54 سیٹس ہیں, اور یہاں پہلے سال کی BDS کی فیس 25,000 روپے ہیں.